أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العزت کا ارشاد مبارک ہے: اے لوگو، بتحقیق آ گئی تمہارے پاس دلیل تمہارے رب کی طرف سے، اور ہم نے تمہاری جانب اتار دیا ہے روشن نور. اللہ رب العزت نے آیت مذکورہ میں ساری انسانیت کو مخاطب فرمایا کہ جن کے پاس دلیل کے آنے کا اور نور مبین کے اتارنے کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ہے. آیت کریمہ میں اگر مخاطبت یا ایہا الذین آمنو کہہ کر ہوتی کہ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، تو یقیناً مخاطب ایمان والے ہیں، تو پھر ایمان والوں کو جب مخاطب کیا جاتا ہے تو دلیل کے آنے اور نور مبین کے اتارے جانے کے لیے ایمان والوں کی جماعت کو مخصوص طور پر بیان کیا جاتا ہے. لیکن رب تبارک و تعالی نے یا ایہا الناس کہہ کر سارے انسانوں کو مخاطب فرمایا، اہل ایمان ہو یا یہود ہوں یا نصارہ ہوں یا مجوس ہوں یا دیگر ادیان باطلہ کے ماننے والے پیروکار ہوں، ویا سبھی مخاطب ہے. یا ایہا الناس، اے لوگو، اے انسانوں، قد جاءکم برہان من ربکم، بتحقیق تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس دلیل آ گئی. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا، اور اتار دیا ہم نے تمہاری جانب روشن نور. آیت مذکورہ میں جو دلیل اور نور مبین کا تذکرہ کیا گیا ہے، مفسرین فرماتے ہیں کہ دلیل سے مراد برہان کے طور پر اللہ تبارک و تعالی نے جو ذکر فرمایا وہ اللہ کے پیارے حبیب ہمارے آقا سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات کریمہ ہے، کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کریمہ دلیل ہے. کسی بھی بات کو ثابت کرنے کے لیے دلیل کی ضرورت پیش آتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے معجزات کو بھی دلیل فرمایا. جب حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو معجزے عطا فرمائے،
عصا کا معجزہ، لاٹھی کا معجزہ، معجزے کے طور پر ایک لاٹھی دی گئی اور معجزے کے طور پر ید بیضا دیا گیا، روشن ہاتھ، یہ معجزے کے طور پر دلیل ہے، ثابت کرنا ہے معجزے کے ذریعے سے، یعنی دلیل کے ذریعے سے اپنا مدعا یا اپنی پیش کردہ بات کو حق ثابت کرنا ہے۔ تو کسی بات کو آپ نے کہہ دیا، جو آپ نے کہا ہے یہ سچ ہے، اس کی دلیل کیا ہے؟ دلیل کا مطالبہ ہوتا ہے، اور دلیل کو جو پیش کیا جاتا ہے بات کو ثابت کرنے کے لیے، گویا نبی اور پیغمبر جو بات لے کر آتے ہیں، یقینی طور پر نبی اور پیغمبر ہدایت کا پیغام لے کر آتے ہیں، عقیدہ توحید لے کر آتے ہیں، وحدانیت کا عقیدہ لے کر آتے ہیں، رسالت کا عقیدہ لے کر آتے ہیں، ایمان اور اسلام پیش کرتے ہیں، ایمان اور اسلام کو جو پیش کیے، ہدایت کی بات کو پیش کیے، عقیدہ توحید کو پیش کیا، عقیدہ رسالت کو پیش کیا، اسلامی عقائد کو پیش کیا، یہ سچ ہے، اس پر دلیل کیا ہے؟ تو معجزات ہوتے ہیں۔ تو جب حضرت سیدنا موسیٰ کلیم اللہ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والتسلیم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دو معجزے عطا فرمائے اور کافروں کے پاس بھیجا، فرعون کے پاس بھیجا، فرمایا ذانک برہانان، اے موسیٰ یہ دو معجزے ہیں جو تمہارے رب کی طرف سے، آپ کے پروردگار کی طرف سے آپ کو دیے گئے ہیں۔ برہان کا لفظ، یہ دو معجزات کو برہان کہا گیا، معجزات کو برہان کہا گیا، ذانک برہانان، یہ دو معجزات ہیں اے موسیٰ جو آپ کو دیے گئے ہیں۔ ان معجزات کے ساتھ ید بیضا کا معجزہ، کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو معجزات عطا فرمائے تھے وہ یہی تھے، ید بیضا، روشن ہاتھ، ہاتھ تو ایسا انسانی ہاتھ، نبوت کی شان والا ضرور ہے، لیکن وہ شان ظاہراً کچھ انسانی خلقت سے مختلف نظر نہیں آتی، اس میں پوشیدہ رہتی ہے، فیوز و برکات اس کے اندر پوشیدہ رہتے ہیں، وہ برکتیں جو فیوز و برکات اس میں پوشیدہ رہتے ہیں وہ ظاہر ہوتے ہیں وقتاً فوقتاً، لیکن ظاہراً وہی پانچ انگلیاں، وہی انسانی خد و خال والے وہی ہاتھ ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ وقتی طور پر معجزے کے طور پر استعمال ہونے کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عطا فرمایا۔ ہاتھ تو وہی ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے لے کر جو ہاتھ موسیٰ علیہ السلام کے پاس تھا، کوئی اور ہاتھ نہیں آیا، ہاتھ تو وہی ہے موسیٰ کا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب ارادہ فرما لیا کہ معجزے کے طور پر اسے تبدیل کیا جائے، یا شان معجزہ اس کے اندر پیدا کر دی جائے، تو مولا تعالیٰ نے حکم فرمایا کہ موسیٰ اپنے ہاتھ کو اپنے پہلو میں داخل کرے۔ تو چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ رب العالمین کے حکم سے اپنے ہاتھ کو اپنے پہلو میں، اپنے بغل میں یوں داخل کرتے ہیں، پھر واپس جب نکالتے ہیں تو جو سادہ سا ہاتھ تھا اور ہاتھوں جیسا، لیکن جب بغل میں ہاتھ لے جا کر جب واپس نکالتے تو اس ہاتھ سے روشنی پھوٹنے لگتی، سفید اور روشن ہو جاتا، ایک چودھویں رات کا چاند ہے اور گویا روشنی بکھیر رہا ہے۔ ید بیضا، بیضا روشن کو کہتے ہیں، سفید، وہ ایک معجزہ ہے۔ پھر خود حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے پاس پہلے ہی سے ان کے استعمال میں جو لکڑی تھی، عصا تھا، جی عصا تھا،
پہلے سے کوئی علیحدہ اللہ تعالیٰ نے کوئی عصا نازل نہیں فرما دیا کہ جبریل علیہ السلام لے کر عصا لا کر پہنچا دیے، یہ لے جئے اپنے پاس رکھیے، نہیں، پہلے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں پہلے سے تھا، ان کے استعمال میں تھا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سوال فرمایا، تبھی تو جو آیت کریمہ سے یہ مضمون سامنے آتا ہے کہ وہ عصا پہلے سے حضرت موسیٰ کے استعمال میں تھا. ہاتھ وہی حضرت موسیٰ کا پہلے والا ہاتھ تھا، اسی ہاتھ کو داخل کرنے کا حکم دیا گیا بغل میں اور نکالا گیا، نکالنے کے لیے کہا گیا، نکال ہاتھ ڈال کر نکالے تو روشن ہو گیا. تو عصا بھی وہی ان کے اپنے ہاتھ میں، اللہ تعالیٰ نے جس کے تعلق سے حضرت موسیٰ سے سوال کیا، وما تلک بیمینک یا موسیٰ، اے موسیٰ تمہارے سیدھے ہاتھ میں کیا ہے، بیمینک تمہارے اپنے سیدھے ہاتھ میں کیا ہے. حضرت موسیٰ نے جواباً عرض کیا، رب العالمین کی بارگاہ سے استفسار ہوا، سوال ہوا، علیم و خبیر پروردگار جی سب جانتا ہے، سوال فرماتا ہے کہ کیا ہے موسیٰ تمہارے ہاتھ. موسیٰ علیہ السلام جواباً عرض کرتے ہیں، قال، عرض کیا، ہی عصایا، پروردگار یہ میرا عصا ہے، یہ میری لکڑی ہے، اتوکأ بها، اس پر میں ٹیک لگاتا ہوں، وأهش بها على غنمي، اور اس سے میں اپنے بکریوں کو ہانکتا ہوں، ولي فيها مآرب اخرى، اور بہت سارے کام اس میں مجھ کو پڑتے ہیں، اور بھی بہت سارے کام لے لیتا ہوں، پتے جھڑانے کا کام ہوگا، اور بھی بہت کئی کام ہو جاتے ہوں. مختصراً بریفلی اور اختصار سے حضرت موسیٰ نے جواب دے دیا، ولی فیہا مآرب اخرى، اور بھی بہت سارے کام اس سے مجھ کو پڑتے ہیں. تو پتہ چلا کہ وہ لکڑی، وہ عصا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس پہلے سے تھا، وہ کوئی کہیں اور سے غیبی لکڑی نہیں آ گئی، کوئی غیبی ڈنڈا نہیں آ گیا، دست غیب جیسا بولتے، عصائے غیب یا ڈنڈا غیب نہیں ہوتا، وہ حضرت موسیٰ کا اپنا استعمال میں رہنے والا، ان کے استعمال میں رہنے والا، وہ ان کے یوز میں رہنے والا عصا تھا، جو حضرت موسیٰ نے عرض کر دیا کہ ہاں مولا یہ تو یہ کیا ہے تمہارے سیدھے ہاتھ میں، تو میرا عصا ہے. فرمایا وہی عصا ہے. مولا تبارک و تعالیٰ نے ارادہ فرمایا کہ موسیٰ کا وہی عصا ہو، اسی کو معجزے کی شان کے طور پر اللہ تعالیٰ نے اسی عصا میں معجزے کی شان پیدا فرما دی، اسی لکڑی میں معجزے کی شان پیدا فرما دی، معجزے کی شان پیدا فرما دی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ موسیٰ وہ عصا زمین پر ڈالیں. وہ لکڑی، وہ عصا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام اسے زمین پر ڈالے تو وہ سانپ کی شکل میں تبدیل ہو گیا. کیونکہ جس قوم کے پاس حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت عطا کر کر بھیجا جانا اللہ تبارک و تعالیٰ کو مقصود تھا، تو وہ قوم سحر اور جادو ٹونا اس میں بڑی اپنے اندر کمال رکھتی تھی، اس فن میں بڑی مہارتیں رکھتی تھی، ایک سے ایک بڑے سے بڑے جادوگری کے دعوے دار موجود تھے. اس قوم کی طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پیغمبر بنا کر بھیجا جانا مقصود تھا. فرعون اور فرعون کی قوم جادوگری میں بڑی مہارتیں رکھنے والی، رب تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس قوم کی جانب پیغمبر بنا کر بھیجا جانا مقصود تھا، تو مولا تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو معجزات اسی قسم اور اسی قبیل سے اللہ تعالیٰ نے معجزات عطا فرمائے. اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عادت مبارکہ رہی ہے کہ جس قوم کی جانب بھی پیغمبر کو، نبی کو نبوت و رسالت کی شان کے ساتھ بھیجا جانا اللہ تبارک و تعالیٰ کو مقصود ہوتا، مولا تعالیٰ ارادہ فرماتا کہ فلاں قوم کی جانب پیغمبر کو بھیجنا، نبی اور رسول کو بھیجنا ہے، تو وہ قوم کیونکہ ان کی اپنی زبان میں ان کو سمجھانا ہے، دلیل کے طور پر، معجزے کے طور پر انہیں وہ
اسی قبیل سے، اسی ان کے اپنے مزاج کے حساب سے، ان کی اپنی سمجھ بوجھ کے حساب سے ان کو سمجھانا ہے. تو مولا تبارک و تعالی وہ قوم جس فن میں، جس پیشے میں بڑی مہارت رکھتی، اللہ تبارک و تعالی اسی قبیل سے اور اسی قسم سے مولا تعالی اس قوم کی جانب بھیجے جانے والے پیغمبر، نبی اور رسول کو معجزات عطا فرماتے. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معجزات ہوئی ہے، سحر اور جادو کے ذریعے سے وہ ان کے جو معاملات تھے جادوگروں کے، وہ فرعون اور اس کی قوم میں جو جادو تھا کہ وہ جادو کے ذریعے سے وہ تباہی مچاتے کہ رسیوں کو، لکڑیوں کو، وہ سادی سی لکڑیاں اور رسیاں ہوتی ہیں ان کو سانپ اور اجدہوں کی شکل میں تبدیل کر دیتے ہیں. طرح طرح کے جادو ہوتے کہ جادو یہ بڑی مہارتیں رکھتے. مولا تبارک و تعالیٰ نے اسی قسم سے حضرت موسیٰ کو معجزات عطا فرمائے اور پھر فرمایا کہ یہ معجزات زانی کا برہانان، یہ دو معجزات تمہیں دیے جا رہے ہیں اے موسیٰ، ان معجزات کے کو لے کر آپ دعوت فرعون کو، ہدایت کی دعوت دیجئے، ایمان کی دعوت دینے جائیے، عقید توحید اللہ رب العالمین کی وحدانیت کی، وحدہ لا شریک پروردگار کے لیے عبادت کی طرف بلائیے. یہ دو معجزات آپ کو دیے جائیں، ان معجزات کو لے کر آپ جائیے. تب معجزے کو قرآن کریم میں برہان فرمایا. تو اسی طرح سے رب تبارک و تعالیٰ نے پیغمبران عظام علیہم السلام، نبی پیغمبر اور رسولوں کو مولا تبارک و تعالیٰ نے ان کی اپنی قوموں کی مناسبت سے، ان کے اپنی قوم میں جو فن، جو پیشہ، جو حرفت اور ان کے اندر عام تھی، تو اسی میں، اسی قسم میں معجزات اللہ تعالیٰ نبی اور پیغمبروں کو عطا فرما کر ان کی جانب بھیجا. حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ نے، وہی بنی اسرائیل ہے، قوم بنی اسرائیل، مولا تعالیٰ نے قوم بنی اسرائیل کی جانب بھیجا. حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی بنی اسرائیل کی طرف ہی آئے تھے، یہ بھی بنی اسرائیل کی طرف حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھیجے گئے. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جس قوم کی جانب، اس وقت جو حال و ماحول تھا، اس وقت میں جو چینجز آئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں، تو وہ جادوگروں کا دور دورہ تھا، جادوگری، سحر اور جادو ٹونا عروج پر تھا. وہ تو جادوگری کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایسے اسے گویا نیست و نابود فرما دیا اپنے معجزات کے ذریعے سے کہ فرعون کے زمانے کے جو جادوگری کی دنیا تھی، دنیائے جادوگری پوری سمٹ کر آ گئی تھی حضرت موسیٰ کے مقابلے میں. آپ سن چکے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو شکست دینے کے لیے فرعون یہ باور کرا رہا تھا لوگوں کو، اور خود یہ اس زام باطل میں مبتلا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام جو اللہ تعالیٰ کے جو برہانان رب نے فرمایا کہ موسیٰ یہ دو معجزات لے کر جاؤ، یہ دو برہانان، برہان ہے جو دلائل ہے، دلیلیں ہیں، جو معجزات ہیں یہ دو، یہ لے کر جاؤ. اب ان معجزات کو وہ سحر سے تعبیر کرنے لگا، یہ تو جادو ہے، یہ جادو سیکھ کر آئے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام 10 سال کا رسا، 10-12 سال کا رسا جو مصر سے چلے گئے تھے مدائن کی طرف، مدائن کی طرف، تو اس عرصے میں گویا یہ جادو وغیرہ سیکھ کر آئے ہیں. فرعون یوں کہنے لگا لوگوں کو اور یوں سمجھنے لگا، گمان میں آ گیا، اور پھر ان کو شکست دینے کے لیے جادوگری کی ساری جو مہارتیں رکھنے والے جو چوٹی کے جادوگر تھے، ان جادوگروں کو
جمع کیا اور انہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں اترنے کے لیے آمادہ کیا، تیار کیا، بڑے بڑے انعامات، بڑے بڑے اعزاز اور اکرام سے نوازنے کے وعدے کیے. وہ لوگوں نے بھی پوچھا، وہ بھی طلبگار تھے، دنیا کے طالب جادوگر ہی ہیں، انہیں کیا دنیا کے لیے ہی کرتے ہیں سب کچھ. ہم اگر موسیٰ کو شکست دے دیں گے تو آپ ہمیں کیا دیں گے؟ وہی انعام اکرام کا لالچ تھا ان کو بھی، ہیرے جواہرات اور فرعون کے خزانے کے منہ کھول دیے جائیں ان کے لیے، متمنی ہیں اس بات کے کیا ملے گا ہمیں. فرعون نے تو ایک مختصر سے جملے میں ان کو، کیونکہ اس کی اپنی سلطنت، حکومت اور جو خدائی کا دعویٰ کر بیٹھا تھا فرعون، وہ خطرے میں پڑا ہوا تھا. اب وہ اس کو بچانا ہے، اس کی اپنی سلطنت اور حکومت کو، اپنے اس منصب اور عہدے کو، اپنی جاہ و حشمت کو جو اس کی اللہ کی ڈھیل کی وجہ سے جاری و ساری تھی، اس کو بچانا ہے. مرتا کیا نہ کرتا، اس نے تو بس اب انعام اکرام وقتی طور پر یوں دے دیے، بڑھا دیے تو یہ دور کی بات ہے. تم اگر فرعون کو، حضرت موسیٰ کو تم اگر شکست دے دو گے، انہیں ہرا دو گے، انہیں شکست دے دو گے، تو تم پھر اس وقت وقتی طور پر خزانے لے کر جانے والے نہیں، بلکہ تم تو میرے مقربین میں ہو جاؤ گے. تم تمام کو میں قریبی عہدے دے دوں گا، قریبی عہدے تم لوگوں کو دے دوں گا. تو اب یہ تو بس لٹتے رہو گے. ایسی بات، بڑے جوش، ولولے اور جذبے سے اترے میدان میں اور اپنا جادو ان لوگوں نے کھیلا حضرت موسیٰ علیہ السلام سے. ان جادوگروں نے کہا کہ موسیٰ، کیا تم آپ اپنا پہلے جادو کریں گے، آپ ظاہر کریں گے، یا ہم اپنا کرنا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ان لوگوں نے کہا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہیں جو کرنا ہے تم پہلے کر لو. اب وہ تعداد مفسرین فرماتے ہیں کہ 70,000 کی تعداد جادوگروں کی. اللہ اکبر، 70,000 معمولی بات نہیں ہوتی، 1,00,000 کے قریب کا مجموعہ، 70,000 جادوگروں. اب ان لوگوں تمام نے جب اپنا جادو کا اثر دکھایا، سب اپنے ساتھ میں کچھ رسے لے کر آئے تھے، لاٹھیاں لے کر آئے تھے، طرح طرح کی چیزیں لے کر آئے تھے. اب سبوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو گزند اور تکلیف پہنچانے کے لیے، تو وہ تو ایک جادو کے اثر سے ایک عام آدمی بھی ہوتا اگر، تو ایک جادوگر کے اس کے جادو کے اثر سے اس کی ہلاکت ہو جاتی. اس ایک عام آدمی کی ہلاکت کا سبب ایک جادوگر کی جادوگری کافی تھی کہ وہ لاتا رسہ چھوڑ دیتا اور وہ سانپ اور اژدہا بن جاتا، تو آدمی کیا اس کا مقابلہ کر سکتا. لیکن وہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام ہیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ذانک برہانان، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ موسیٰ، یہ دو برہان، دو دلیلیں ہیں جو ہم آپ کو دے رہے ہیں، ایک لکڑی کا معجزہ، ایک ہاتھ، روشن ہاتھ کا معجزہ. یہ دو ان حضرت موسیٰ کے پاس تھے. وہ ان دو عظیم معجزات کی حامل شخصیت حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ہے. جب حضرت موسیٰ نے فرمایا کہ تم اپنا کام کرو، وہ لوگوں نے اپنا کام کیا کیا کہ 70,000 جادوگروں کے جادو کے اثرات، وہ جو حقیقی صورت اختیار کر رسے، رسیاں، لکڑے، لکڑیاں، سب جو ڈالے ان جادوگروں نے، تو سب کے سب سانپ اور اژدہوں کی شکل میں تبدیل ہو گئے. کئی طرح کے سانپ اور اژدہے ہیں کہ سارے کے سارے لپک کے حضرت موسیٰ کی جانب آ رہے ہیں. کیا عالم ہوگا، کیا کیفیت ہوگی. رب تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے فرمایا کہ موسیٰ، گھبرانے کی ضرورت نہیں، ہم نے تو آپ کو جو معجزہ عطا فرمایا ہے، وہ ذانی کا برہانان، وہ جو دو معجزات میں سے وہ ایک معجزہ آپ کے ہاتھ میں، جو وہ ایک دکھنے میں تو ظاہری طور پر ایک لکڑی ہے، وہ ایک عصا ہے جس کے تعلق سے آپ نے خود ڈیفینیشن دیا، آپ نے خود اس کا تعارف دیا ہے کہ
ही आसाया तवक्कऊ बिहा, ये मेरी लकड़ी है, ये मेरा आसा है, इस पर मैं टेक लगाता हूँ, अपनी बकरियों को हाँकता हूँ और इससे कुछ और भी काम मैं ले लिया करता हूँ, वही लकड़ी है। मूसा अल्की आसाक, अपना आसा डाल दीजिए ज़मीन। हज़रत मूसा अपना आसा जो हाथ में था, वो हज़रत मूसा ने जो ज़मीन की जानब फेंक दिया, वो आसा फिर ऐसा मुहीब हैबतनाक अजदहे की शक्ल में तब्दील हो गया कि वह जिस जानब पलटता, रुख करता, मुंह खोलता और उस जानिब से आने वाले सांप और अजदाओं को एक एक सांस में वो निवाला बना लेता। वो सारा मैदान कुछ ही वक्त में वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी और असा से बनने वाला, तब्दील होने वाला जो अजदहा था, उसने वो सारे जादूगरों के अजदाओं और सांपों को हज़म कर लिया। वो जादूगर दुनियाए जादूगरी के माहिरीन थे, उन्हें यकीन था कि जादू का जो असर हो सकता है, किस हद तक हो सकता है, जादूगरी की लिमिट क्या होती है, वो जानते थे। उन लोगों को यकीन हो गया कि ये जो मूसा ने किया है, ये जादू नहीं है, ये तो वज़ानी का बुरहानान वाली बात है। जो रब ने फरमाया कि मूसा ये दो मोजेज़ात हम तुमको देते हैं, ये मोजेज़ात लेकर जाओ, ये एक खालिक कायनात खुदा कदीर व जब्बार की कुदरत का नमूना है। यकीनी तौर पर मूसा कोई आम आदमी नहीं बल्कि पैगंबरी की शान वाला है वो जादूगरी। अब उस दुनियाए जादूगरी उस वक्त का खातिमा हो गया मूसा अलैहिस्सलाम के हाथों। एक अरसा गुजरा, उसके असरात जो मुरतब हुए कि वो सारे जादूगरों को यकीन हो गया कि ये तो हम अब तक धोखे में थे, फिरौन खुदाई का दावा करता और हम उसको खुदा मानने में लग गए। अना रब्बुकुमुल आला, उसने ये दावा किया था मैं तुम्हारा सबसे बुलंद रब हूँ, फिरौन का ये दावा था, उसके इस दावे को मानने में लग गए और फिर अपने काम में लगे हुए जादूगरी के ज़रिए से अपना पेट की पूजा पाठ करने, पेट पालने में लगे हैं। इसी गफलत के शिकार थे, लेकिन जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मोजज़े ने उनकी आंखें खोल दी, जब उन्हें मारिफत हो गई हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की, उनकी नबूवत और रिसालत को पहचान लिया उन लोगों ने, और मूसा को भेजने वाले रब की कुदरत पर यकीन हो गया, ये हम फिरौन को रब मान रहे हैं, ये गलत था, है वो कैसे हो सकता है, रब तो वो कुदरत वाला है जिसने मूसा अलैहिस्सलाम को जो ये मोजज़े की ताकत अता फरमा कर भेजा। मूसा अलैहिस्सलाम इलाह वाहिद की इबादत की तरफ बुला रहे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन वहदहु ला शरीक की इबादत की तरफ बुला रहे हैं। चुनाचे वो तमाम के तमाम ईमान लाए, इस्लाम कबूल कर लिए और हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत में शामिल हो गए। दुनियाए जादूगरी का यूँ खातिमा हो। अब फिर उसके बाद में दीगर अम्बिया अलैहिस्सलाम का रहा सिलसिला, फिर अरसे के बाद में हज़रत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम भेजे गए। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जब दौर आया तो उस वक्त तक जो चेंजेस आए थे सोसाइटी के माहौल में, कल्चर में, जी रहन सहन में, लियाकतों में और उनके अपने फ़न में, हिरफत में, ये तब्दीलियाँ आती हैं, मुख्तलिफ तरह की तब्दील। किसी नबी और किसी पैगंबर के ज़माने में तिजारत अपने उरूज पर थी, तिजारत अपने उरूज पर थी, तिजारत के हवाले से नाप तोल की ज़रूरतें पेश आती थी। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व ताला ने उसी से भेजा, नाप तोल में कमी करने वालों के ताल्लुक़ से वो लोगों को सरजनिश करते, समझाते, बुझाते। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का ज़माना है, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को जिस वक्त, जिस ज़माने और जिस माहौल में और जिस कौम में नबी बनाकर भेजा गया, नबी बनाकर भेजा गया, वो कौम पेशे के एतबार से वो लोहार कौम थी। लोहार जो होता है, लोहार लोहे को आग में तपा तपा कर सख्त तरीन लोहे को नरम किया जाता है, फिर उसके बाद उसे ठोक बजाकर
اس نرم آگ کی گرمی میں نرم کیے ہوئے لوہے کو مختلف شکلوں میں تبدیل کیا جاتا ہے. جی موٹا منڈ ہوتا موٹا ہوتا اس کو لوہے میں گرم کرنے کے بعد میں اس میں نرمی آتی تو پھر مار مار کر اسے دھاری دار بنایا جاتا. اب خالی مار مار کے دھاری دار تو بننے کا امکان ہی نہیں ہے, خالی مار لیتے رہو بولے ایسی بات. لیکن جب آگ میں تپے جانے کے بعد میں جب اس میں گرمی پیدا ہو کر نرمی پیدا ہو جاتی تب اس کو شکلوں میں تبدیل کیا جانے کے امکانات پیدا ہو جاتے. حضرت داؤد علیہ السلام کو جب بھیجا گیا تو حضرت داؤد علیہ السلام جس قوم میں بھیجے گئے وہ قوم وہ لوہاری کا کام, ہتھیاروں کا کام, ہتھیار بنانے کے کام میں وہ بڑی مہارتیں رکھتے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی قبیل سے اسی قسم سے معجزہ عطا فرمائے. اب جانتے ہیں لوگ کہ لوہے کو ہتھیار بنانا ہے ایک عام لوہے کو, اس کو شکل تبدیل کرنا ہے, تلوار کی شکل ہو یا تیر کی شکل ہو یا بھالے کی شکل ہو جی, یہ یا زرہ کی شکل دینا ہو, یہ بھی شکل دینا ہو تو اسے آگ کی بھٹی میں آگ جلا کر آگ کو دہکا کر بھٹی میں گھنٹوں سے جلانا پڑے گا, اس کے بعد اس میں نرمی پیدا ہوگی تب کہیں جا کر ہم اس کو کچھ اس کے اندر اس کو شیپ دے سکتے, اس کی شکل تبدیل کر سکتے, مختلف طرح کے ہتھیار اس وقت بنا سکتے. وہ جانتے ہیں اللہ رب العالمین نے حضرت داؤد علیہ السلام کو معجزہ بھیج اس قوم میں نبی بنا کر بھیجنے کا ارادہ فرمایا تو اسی قبیل سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے معجزہ عطا فرمایا کہ انہیں بھی وہی کام کرنا آیا لوگوں کو کہ معجزہ اسی قبیل سے لوگوں کے سمجھ میں بات اسی حوالے سے آئے گی. اب یہ لوہے کے لوہار قوم ہے, اب ان کو حکمت کا اگر معجزہ یعنی علاج معالجے کے حوالے سے کوئی معجزہ ان کو کیا پتا, علاج معالجہ کرنے کا ہے تو کس حد تک علاج معالجہ ہو سکتا ہے ایک انسان کے بس کی بات, اور معجزے کے طور پر علاج معالجہ جو ہوتا ہے یہ لوگ کیا سمجھ پائیں گے. یہ تو لوہار قوم ہے, انہیں اسی قسم سے ان کو سمجھانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم میں بھیجے جانے والے نبیوں اور پیغمبروں کو اسی قوم میں جو پیشہ جو حرفت اور جو کام ہوتا ہے اسی میں مہارت عطا فرما کر اسی میں ایک معجزانہ شان والا اللہ تبارک و تعالیٰ ایک معیار عطا فرما کر انہیں نبیوں اور رسولوں کو بھیجتا. حضرت داؤد علیہ السلام کو بھیجا, قوم جانتی ہے کہ اتنے گھنٹوں آگ میں تپانے کے بعد میں آگ میں تپانے کے بعد میں لوہے میں نرمی پیدا ہوتی ہے اور لوہے کی شکل تبدیل کی جا سکتی ہے. لیکن حضرت داؤد علیہ السلام کا معاملہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو معجزہ عطا فرمایا تو کلام پاک میں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس کا اعلان بھی فرما دیا, وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيد, ہم نے داؤد کے لیے لوہے کو نرم کر دیا ہے. بول کے لوہا تو لوہا ہے, لکڑی نرم نہیں ہوتی, لکڑی میں بھی سختی پائی جاتی ہے, لوہا تو لوہا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے فرمایا کہ ہم نے داؤد کے لیے لوہے کو نرم کر دیا ہے, تو اب یہ بھی ہتھیار بنا رہے ہیں قوم کو لیے. اللہ تعالیٰ نے یہ برہان عطا فرمایا, دلیل عطا فرمایا. حضرت داؤد علیہ السلام کو یہ برہان دی گئی, یہ دلیل دی گئی, یہ معجزہ دیا گیا دلیل کے طور پر استعمال ہو کہ ان کے ہاتھوں لوہے کو نرم کر دیا گیا. حضرت داؤد علیہ السلام یوں لوہا لیتے اور لوہے کو آگ کی بھٹی میں ڈال کر تپا کر نرم کرنے کی ضرورت انہیں پیش نہ آتی, جس شکل میں چاہے لوہے کو تبدیل کر دیتے, ایسا نرم کہ ایسے لوہے کو بس یوں موڑا, یوں تبدیل کر دیا, یوں ہتھیار بنا دی, یوں تلوار بنا دیا, یوں اس کے مٹ اور اس کا ہینڈل بنا دیا, ہاتھ سے یوں لوہے کو یوں ایسا آسانی سے کر لیتے, نرم کر دیا اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھوں لوہے کو. یہ معجزات. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو زمانہ آیا تو وہ زمانہ علاج معالجے کا زمانہ تھا. جس قوم میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام جس علاقے اور خطے میں بھیجے گئے, علاج معالجہ بڑے سے بڑے دعوے دار علاج معالجہ کرنے کے حوالے سے, یہ بیماری ہے اس کا علاج کوئی کہتا ہے, یہ بھائی کہیں کہا جاتا ہے کہ ذرا مشکل ہے تو, لیکن ایک دوسرا دعا
दावेदार मौजूद होता, अरे ये तो मेरे बाएं हाथ का काम है, मैं इसका इलाज कर देता हूँ। कुछ बीमारियां होती को कोई कहीं बेबसी का इजहार किया जाता तो फिर कहीं से आवाज़ आती कि इसका इलाज तो मैं यूं पे कर देता हूँ। एक से एक बड़े माहिरीन इलाज मुआलजे के मैदान में। ऐसी कौम में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को भेजा जाना जाने का भेजने का इरादा अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, नबी बनाकर ईसा अलैहिस्सलाम को भेजना है। पैदा हुई, विलादत हुई, पैदा हुए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तो अपनी नबुव्वत का और अपनी अबदियत का ऐलान किया, कौल इन्नी अब्दुल्लाह आतानी अल किताब व जअलनी नबिया। जैसे ही पैदा हुए तो कलाम करने लगे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, विलादत के साथ ही पैदा होते ही कलाम किया उन्होंने। ये मौजज़ा था हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मौजज़ात में से, और कलाम किया तो यही ऐलान किया। अभी आगे चलकर जो कुछ उनके ताल्लुक से अकीदे घड़े जाने वाले हैं, बातिल अकीदा लोग इख्तियार करने वाले हैं, उसकी तरदीद तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पैदा होते ही हो गई कि आगे चलकर कौम लोग उनको माज़ल्ला ईसाई लोग उनको इब्नुल्लाह कहने वाले, अल्लाह का बेटा कहने वाले हैं। जो कुरान ने उनके अकीदे को बयान किया बाद में वकालत नसार अलमसीह इब्नुल्लाह, के नसारा ने ये बकवास की कि मसीह ईसा अलैहिस्सलाम ईसा मसीह कहते हैं, ईसा मसीह इब्नुल्लाह अल्लाह के बेटे हैं। माज़ल्लाह, अल्लाह की ज़ात पाक है, ना उस वो किसी का बेटा ना उसका कोई बेटा, लम यलिद वलम यूलद वाली शान वाला अल्लाह ताला, ना वो किसी से जना, ना वो किसी को जना, ना वो किसी से जना गया, अल्लाह वहदहु ला शरीक। लेकिन ये हज़रत ईसा पैदा होते ही वो उनके ताल्लुक से घड़े जाने वाले बातिल अकीदे का रद्द फरमा दिया उन्होंने। पैदा होते ऐलान किया, कौल इन्नी अब्दुल्लाह, इब्नुल्लाह नहीं, ऐलान किया इन्नी अब्दुल्लाह, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, मैं अल्लाह का बंदा हूँ। आतानी अल किताब, अल्लाह ताला ने मुझको किताब मरहमत फरमाई, किताब अता फरमाई है, व जअलनी नबिया, और मुझको नबी बनाया है, यह ऐलान किया। लेकिन जब बड़े हुए कौम में ये इलाज मुआलजा और हिकमत का दौर दौरा था, लेकिन बड़े से बड़े इलाज मुआलजे का चैलेंज करने वाले बीमारियों के मुकाबले में इलाज मुआलजा कर देने का चैलेंज करने वाले, दावे करने वाले, लेकिन उसके बावजूद भी वो जानते थे भाई किस चीज़ का इलाज मुमकिन नहीं है, वो जानते थे। तो अल्लाह तबारक व ताला ने भी उसी कबील से, उसी किस्म से अल्लाह तबारक व ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मुजज़ात अता फरमाए। इलाज मुआलजा और हिकमत की बात है, हकीमी का दौर है, इलाज मुआलजे का दौर है, मरीज़ों को अच्छे कर देने और इलाज कर देने का दौर दौरा है, इसी में लोगों के अंदर महारतें पाई जाती हैं। तो उसी किस्म से मुजज़ा अता फरमाया कि वो लोग समझ सकते हैं कि ये चीज़ का इलाज इंसान के बस की बात नहीं है, ये बीमारी का इलाज इंसान के बस में नहीं है, वो जान सकते थे। अल्लाह ताला ने मुजज़े के तौर पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को वही कैफियत अता फरमा दी कि ईसा अलैहिस्सलाम की फूंक में वो असर रखा कि वो किसी को दम कर देते तो फिर जो लाइलाज जिनका इलाज मुमकिन नहीं है लोगों के दरमियान में ये बात तय थी, तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की फूंक से उनके दम से उनको भी शिफा हो जाते, वो बीमार भी अच्छे हो जाते। माँ पेट अंधा है जी, माँ पेट अंधा है, अंधा ही पैदा हुआ उन्हें, भाई आँख में कमज़ोरी आ गई, फिर कुछ फूल आ गए, फुला आ गए, ये चीज़ का जो होता है वो अपनी बोली, माँ पेट जो अंधा पैदा हुआ, पैदाइशी अंधा जो होता है उसका इलाज ला इलाज, ये कन्फर्म था कि ला इलाज। और कोड़ी का जो मरीज़ होता है, कोड़ का जो बरस और बरस का जो मरीज़ होता है, कोड़ का जो मरीज़ होता है, ला इलाज है, ये मरज़ कन्फर्म था कि इसका इलाज नहीं। और फिर ये तो इलाज मुआलजे की बात है, बीमारी छे, कोड़ भी की बीमारी है, ये भी एक अंधापन भी एक बीमारी के लिए, बहरापन भी ऐब है बीमारी का, ये तो ऐब है। लेकिन एक चीज़ इसमें वो तो बिल्कुल ही तौर पर इंसान की वहम गुमान से भी बाला तर कि कोई मर जाए, ये बीमारी मुर्दापन बीमारी तो नहीं है ना भाई, को मर गया आदमी, मर गया तो ले जाके हॉस्पिटल को ले जा रहे जी,
مستشفیٰ، ہاسپٹل، وہاں لے کے جا رہے ہیں، بھائی کیا نہیں علاج کرنا ہے، کیا ہوا؟ بھائی تو نہیں موت آ گئی ان کو، بھائی بخار آیا بول کے لے کے گئے تو ٹھیک ہے بخار کا علاج ہے جی، ہارٹ اٹیک آیا بولے بھی تو علاج ہے، موت اگر نہیں آئی جب تک جی، کچھ دوسرے مسائل ہے، کڈنی کا پرابلم ہے جی، مینٹل ہاسپٹل بھی ہوتے، دماغ کا بھی پرابلم ہے، کئی کو لے کر نہیں مینٹل یہ ہوا فلاں ہوا، برین اٹیک بھی ہو رہے ہیں، کیا کیا بیماریاں، لیکن موت تو کوئی بیماری نہیں ہے کہ موت آگے لے کے گئے ہاسپٹل کو، بھائی کیا نہیں موت آگے ان کو تو اس کا ان کا علاج کرو کہ موت پھر موت چلے جائے گی، بیماری آگے تو بیماری چلے جا سکتی، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے وہ کمالات اللہ تعالیٰ نے عطا فرما دیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جہاں پر لا علاج کنفرم جو امراض جو مرض تھے ان کی بیماریوں کے علاج کا بھی انہوں نے اعلان کیا، نہ صرف اتنا بلکہ جو زندے مر جاتے ہیں مردہ ہو چکے ہیں ان کو زندہ کرنے کا بھی اللہ تعالیٰ نے معجزہ حضرت عیسیٰ کو دیا، انی ابرئ الاکمہ والابرص واحیی الموتی باذن اللہ، حضرت موسیٰ قوم کے سامنے حضرت عیسیٰ اعلان کر دیے، اعلان کر دیے، علاج معالجے میں بڑے بڑے دعوے دار ہیں، یہ علاج وہ علاج کر دیں گے، لیکن پھر بھی وہاں پر آ کر گھٹنے ٹیک دیتے کہ برس ہے، اس نہیں ہو سکتا ہے، کوڑی کا مریض نہیں ہو سکتا علاج، بڑے سے بڑا سپر اسپیشلسٹ جو بول لیں آپ ہاتھ اٹھا دیتا، ماں پیٹ اندھا ہے، بڑے سی بڑی مہارت رکھنے والا علاج کا دعوے دار ہاتھ اٹھا دیتا، اٹس ٹوٹلی امپاسبل، کمپلیٹلی امپاسبل، کسی صورت میں اس کا علاج ہی نہیں ہے، کہاں سے آنکھیں آئیں گی، لیکن حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے معجزات جو عطا فرمائے، اب یہ بیماریوں کے علاج وہ جو بالکل ہاتھ اٹھا دیتے تھے، آپ نے اعلان کر دیا انی ابرئ الاکمہ والابرص واحیی الموتی باذن اللہ، بے شک میں ماں پیٹ اندھے کو بھی اچھا کر دیتا ہوں، جو ماں پیٹ اندھا ہے اس کو بھی اچھا کر دیتا ہوں، جو کوڑی کا مریض ہے، کوڑ کے مرض میں، برس کے مرض میں مبتلا ہے، اس کو بھی چنگا کر دیتا ہوں، اس کو بھی صحت یاب کر دیتا ہوں، نہ صرف اتنا بلکہ وہ احیی الموتی باذن اللہ، اور اللہ کے اذن اور اللہ کی اجازت سے مردوں کو بھی زندہ کر دیتا ہوں، مردوں کو بھی زندہ، وہ احیی الموتی، اور مردوں کو بھی زندہ کر دیتا ہوں اللہ کی اذن اور اللہ کی اجازت سے، اللہ تعالیٰ نے معجزے کے طور پر یہ عطا فرما، یہ معجزات ہے جو انبیاء علیہ السلام کو عطا کیے گئے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پھونک میں ان کے ہاتھ پھیر دیتے، حضرت موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام ہاتھ پھیر دیا آنکھ پر، ماں پیٹ اندھا تھا، آنکھ کھل گئی، روشن ہو گئی، آنکھ دکھنے لگ گیا، کوڑی کا مریض ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کے جسم پر ہاتھ پھیر دیے یا پھونک مار دیے، صحتیاب ہو گیا، کوڑ کا مرض دور ہو گیا، برس کا مرض دور ہو گیا اس کا، مردے کو کہہ دیتا قم باذن اللہ، فرما دیتے اللہ کے اذن اللہ کی اجازت سے، اٹھ بیٹھ، اٹھ جا، قبر کے اندر گڑے ہوئے مردے بھی زندہ ہو کر باہر نکل آئے، مردہ پڑے ہوئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام معجزے کا اظہار فرما رہے قوم کے سامنے، تو مردے ان کو زندہ کیے دلیل کے طور پر، اللہ تعالیٰ نے یہ معجزات عطا فرمائے، لیکن اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا جب ذکر فرمایا تو حضور کی ذات کو خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے، حضور کی خود ذات کو اللہ تعالیٰ نے معجزہ قرار دے دیا، یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا، اے لوگو یقیناً تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے برہان آ گئی ہے، دلیل آ گئی ہے، حضور نبی پاک جہاں جیسے عرض کیا کلام پاک میں اللہ نے معجزات جو نبیوں کو عطا فرمائے ان کو اللہ نے برہان فرمایا، موسیٰ علیہ السلام کے دو معجزات کا ذکر عطا فرما کر فرمایا ذانک برہانان، یہ دو معجزات ہیں موسیٰ، یہاں پر اللہ نے فرمایا اے لوگو
تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے برہان آ گئی ہے. اور پھر نہ صرف عرب کے علاقے کی حد تک بلکہ ایوہ الناس سارے لوگوں کو مخاطب فرمایا، میرے حبیب آئے ہیں، سارے لوگوں کی جانب بھیجے گئے ہیں. انی رسول اللہ علیکم جمیعا، حضور نے جیسے اعلان فرمایا کہ اے لوگو میں تم تمام کی جانب رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں، اللہ نے بھی فرمایا کہ اے لوگو تم تمام کے پاس تمہارے رب کی طرف سے دلیل آ گئی ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات کریمہ کو اللہ تبارک و تعالی نے سرتا پا معجزہ بنایا. سرتا پا معجزہ حضور کی ذات ہے کہ اللہ تعالی نے حضور کو خود معجزہ قرار دے دیا. حضور کی پھونک میں معجزہ، سانس میں معجزہ، حضور کے جسم اقدس کے انگ انگ میں معجزہ ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی چشمان نبوت کے معجزات احادیث شریفہ کی کتابوں میں بھرے پڑے ہیں. آنکھ کے معجزات ہیں، بال مبارک کے معجزات ہیں کہ حضرت خالد سیف اللہ خالد بن ولید کی ٹوپی میں جب چلے جاتے ہیں تو خالد کو ہر محاذ میں فتح یاب کر دیتے ہیں، کامیاب و کامران کر دیتے ہیں. دنیاوی کامیابیاں بھی، اخروی نجات بھی اس کے ساتھ وابستہ صحابہ کرام کے معمولات اور عقائد سے سامنے آتے ہیں. بال مبارک کے معجزات، انگلیوں کے معجزات ہے کہ صحابہ کرام کو پیاس لگی ہے، سفر طویل ہے، شدید ترین گرما کا موسم ہے، دور دور تک پانی کا نام و نشان نہیں ہے، پیاس کی وجہ سے شدت پیاس سے حلق سوکھ رہے ہیں، جانور بلک رہے ہیں، پیاس کے بنا پر بے چین و بے قرار اور مضطرب ہیں، وضو کے لیے پانی نہیں، پینے کے لیے پانی نہیں. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنا دست مبارک، اپنا ہاتھ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے برتن میں رکھا تو برتن میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے انگلیوں کے درمیان سے پانی کے چشمے پھوٹ پڑے ہیں، پانی نکلنے لگا، چشمے نکلنے لگے، ایسے چشمے جاری ہوئے کہ جتنے مجاہدین جتنے ساتھ میں صحابہ اکرام تھے سارے کا سارا قافلہ اس پانی سے، ان نکلنے والے پانی سے، ان چشموں سے نکلنے والا جو پانی تھا انگلیوں مبارک سے، اپنے برتن بھر لیے، اپنے جانوروں کو پلا لیا، خود سیر ہو کر پیئے، وضو کر لیا، سب کچھ. اللہ الصمد. نبی کریم حضور نبی پاک صلی اللہ، معجزات آپ دیکھیں، قدم مبارک کا معجزہ آپ دیکھتے جائیں احادیث شریفہ کی کتب صحاح ستہ میں، کتب صحاح میں سیاح ستہ کی کتابوں میں احادیث ہیں، انتہائی معتبر ترین حدیث کی کتابوں میں معجزات. احد پہاڑ پر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم چڑھے، احد پہاڑ 7.5 کلومیٹر لاما، 4.5 کلومیٹر چوڑا، اتنا بڑا پہاڑ کتنا ہوتا یہاں سے لے کے آپ خیرت آباد چلے جائیں 7.5 کلومیٹر اس کی مسافت، 4.5 کلومیٹر آپ یہاں سے لے کے آپ لگ بھگ آپ یاقوت پورہ کو کراس کر کے سنتوش نگر تک چلے جائیں 4.5 کلومیٹر لگ بھگ پڑتا. یہ چوڑائی، یہ لمبائی احد پہاڑ کی ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس پر چڑھے، احد پہاڑ میں حرکت کرنے لگا، جی لرزنے لگا بول سکتے، حرکت کرنے لگا، خوشی سے جھومنے لگا بولے، یا ہیبت سے کانپنے لگا، حرکت ہونے لگی. ہیبت سے کانپے بھی تو حرکت ہوتی ہے، جھوم رہا خوشی سے کہ تاجدار نبوت، تاجدار صدیقیت، تاجدار صدق و عدالت، یہ سب میرے اوپر ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ میں آقا کریم کے یار غار رفیق خاص سیدنا صدیق اکبر ہے ایک طرف، سیدنا عمر فاروق اعظم ایک طرف ہیں. حضور اس شان سے، اس کیفیت کے ساتھ احد پہاڑ پر جلوہ فرما ہوئے، احد پہاڑ حرکت کرنے لگا، اب خوشی سے جھومنے لگا کہیں حرکت کرنے لگا. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے پاؤں سے ٹھوکر ماری احد پہاڑ، ٹھوکر مار کر فرمایا اس بت کیا احد، اے احد ٹھہر جا، حرکت بند کر اپنی، فَإِنَّ عَلَيْكَ نَبِيٌّ وَصِدِّيقٌ،
حضرت عثمان غنی بھی تھے شہیدان، کہ احد پہاڑ ٹھہر جا، حرکت سے باز آ جا، ہل مت، تیرے اوپر ایک نبی ہے، ایک صدیق ہے اور دو شہید ہیں. سیدنا فاروق اعظم بھی شہید ہوئے، سیدنا عثمان غنی کی بھی شہادت ہوئی، اس وقت ساتھ میں تو یہ دو تھے، وہ دو بھی تھے، صدیق اکبر بھی تھے، اور دو شہید ہیں تیرے اوپر. اللہ الصمد. احد پہاڑ مجال پھر اس کی کہ وہ حرکت کر سکتا، حضور نے ٹھوکر ماری ہے، وہ پہاڑ جو حرکت کر رہا تھا ٹھہر گیا. قدم مبارک، بال مبارک، انگلی مبارک، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، معجزات سرتا پا معجزہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کریم کو بنا دیا. اب معجزات کے جو ظہور ہوئے، دیگر معجزات کے، ان میں آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ایک عظیم معجزہ، معراج النبی کا معجزہ ہے، معراج کا معجزہ ہے. معراج بلندی کو کہتے ہیں. معراج کا معجزہ ہے کہ مختصراً ہم یوں سمجھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو معجزہ عاجز کر، انسان کی عقل عاجز ہو جاتی ہے سمجھنے کے لیے، عقل انسانی کو عاجز کر دینے والی چیز، ارے حیرت میں پڑ جاتا آدمی، میرے تو بات سمجھ میں نہیں آ رہی، عقل انسانی عاجز ہو جاتی وہاں پر، لیکن حقیقت پر مبنی ہوتا. اللہ الصمد. یہ معجزات تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جہاں معجزات عطا فرمائیں کہ خود حضور کے سرتا پا کو اللہ نے معجزہ بنا دیا. عطا کیے جانے والے معجزات، جو ظاہر ہونے والے جو معجزات، خود سرتا پا ذات مصطفیٰ معجزہ ہے. تو پھر جو معجزات ظاہر ہوئے، شق القمر کا معجزہ کہ انگلی کی طاقت وہاں پر بھی ظاہر ہوتی ہے، انگلی کا معجزہ کہ مطالبہ کیا منکروں نے، کافروں نے، کہ آپ نبی ہیں تو زمین پر ہی نہیں، نبی کی سلطنت تو آسمانوں میں بھی ہوتی ہے، واقعتاً آپ نبی ہے تو پھر اس چاند کو ٹکڑے کر کے بتائیے. آقا کریم نے اشارہ فرمایا تو چودھویں رات کا چاند دو ٹکڑے ہوا. انگلی مبارک کا یہ معجزہ، یہ معجزات آپ باب اتنے طویل ہیں معجزات. تو معراج کا معجزہ بھی ہے جو اسی ماہ مبارک میں رجب کے مہینے کی 27ویں شب کو، جو ہم شب معراج کے طور پر اہل اسلام، مومن مسلمان، وفاداران اسلام، وفاداران مصطفیٰ، عاشقان مصطفیٰ، اہتمام کرتے ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے معجزہ معراج عطا فرمایا ہے، کہ رات کے کچھ حصے میں رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے بھی حبیب کریم کو زمین کی بھی سیر کروائی، عالم برزخ کی بھی سیر کروائی، جہنم کا بھی مشاہدہ کروایا، جنت کی بھی سیر کروائی، ساتوں آسمانوں کی بھی سیر کروائی، آسمانوں سے پرے سدرۃ المنتہا، اس کے آگے عرش معلا لامکاں تک اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کریم کو بلایا. نہ صرف اتنا بلکہ اپنا جلوہ دکھایا، اپنی ذات کو دکھایا. مولا تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کو پھر رات کے کچھ ہی حصے کے اندر یہ سارے سفر کو مکمل فرمایا، اور پھر اپنے حبیب کو واپس اس دنیا میں لوگوں کو، اپنی مخلوق کو، اپنے بندوں کو فیض یاب کرنے کے لیے، سرفراز کرنے کے لیے، رحمتوں اور برکتوں سے مالا مال کرنے کے لیے واپس پھر بھیج دیا. سفر معراج نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جو ہوا، یہ رجب کے مہینے میں، اسی رجب کے مہینے میں جو جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا مہینہ قرار دیا ہے، رجب شہر اللہ، حضور نے فرمایا رجب اللہ کا مہینہ، اسی مہینے میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو اپنے ہاں لامکاں میں بلایا، اپنا جلوہ دکھایا، معراج کا سفر ہوا، اور معجزات میں سے حضور کے ایک معجزہ ہے. انشاءاللہ المستعان شب معراج 3 اپریل کو، چہارشنبے کو، ہمارے ہاں اس سال 2019 میں آ رہی ہے،
ابھی آئندہ چار شنبے کو انشاءاللہ شب معراج نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے عظیم تر معجزات میں سے ایک عظیم تر معجزہ معراج کا معجزہ ہے کہ آقا کریم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار ہوا ہے، مولا تعالیٰ نے اپنے ہاں مہمان بلایا، لامکاں میں اپنے حبیب کو طلب کیا، بلایا، بلوایا اور پھر اپنا جلوہ دکھایا۔ تو انشاءاللہ المستعان مسجد حاضہ میں بھی، ہماری اپنی مسجد مرد منور اس مسجد میں بھی انشاءاللہ المستعان شب معراج کو یعنی چار شنبے کی شب کو 3 اپریل کو انشاءاللہ جلسے شب معراج انشاءاللہ مقرر ہیں، انشاءاللہ اس میں تفصیلی خطابات ہوں گے معراج النبی کے متعلق، معجزے معراج کے متعلق، معراج مصطفیٰ کے متعلق اور اس سفر کے کچھ اسرار و رموز اور اس کی خصوصیات انشاءاللہ، اس سے حاصل ہونے والے کچھ عبرتیں، ہمارے لیے کچھ نصیحتیں، جو پیغام ہے انشاءاللہ اس سلسلے میں گفتگو رہے گی۔ انشاءاللہ آپ تمامی حضرات شرکت و استفادہ فرمائیں، رب تبارک و تعالی اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات کریمہ کی ہمیں معرفت عطا فرمائیں، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے معجزات کو سننے سمجھنے اور اوروں کو وہ پہنچانے اور حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عظمتوں کے اظہار کو، مولا تبارک و تعالی ہمیں اس کی سعادتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔